بسم الله الرحمن الرحيم. باب إذا قيل للمصلي تقدم أو انتظر تنتظر فلا بأس. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبي حازم عن سهل بن سعد قال كان الناس يصلون مع النبي صلى الله عليه وسلم فهو وهم عاقدو أجرهم من الصغر على رقابهم. فقيل للنساء لا ترفعن رؤوسكن حتى يستوي الرجال جلوسا. مسلم سے کہا جائے انتظار کرو, بس انتظار کو قبول کیا بلا بخش, اس میں کوئی حرج نہیں. علماء کرام فرماتے ہیں, مفتی حضرات, اگر امام پڑھ رہا ہے مقتدی نے لقمہ دیا تو ٹھیک ہے, جائز ہے, کیونکہ ابو داؤد میں حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کہ قائد میں غلطی ہوئی تو فرمایا آپ نے کیوں مجھے یاد نہیں دلایا. اور اگر قراءت میں غیر مقتدی لقمہ دے تو اس کو مقصد صلات کہا ہے, اس لیے کہ امام کو اس وقت رکوع کرنا چاہیے یا امام کو مقتدی لقمہ دے دے. اگر وہ لقمہ نہیں دے سکتا تو امام رکوع کرے یا امام ینتقل الی آیت الاخرى, دوسری آیت کی طرف منتقل ہو جائے. خلاصہ داخل الصلاۃ کی فتح مفسد نہیں ہے, اور خارج الصلاۃ کی فتح اور خارج الصلاۃ کا لقمہ قراءت کے سلسلے میں مفسد الصلاۃ لکھا ہے علماء نے. اور اگر غیر قراءت میں ہو قراءت کے علاوہ تو وہ مفسد الصلاۃ نہیں ہے, اور احادیث سے ثابت ہے. مثلا یہ کہ اگر کسی نے سلام کیا اور مصلی نے سلام کے جواب میں سر ہلایا, کوئی حرج نہیں, سر ہلانے سے نماز فاسد نہیں. یا جیسے حدیث میں آتا ہے کہ جب امام مسافر ہو تو اعلان کرے اتموا صلاتکم فإن قوم سفر, تم نماز مکمل کرو, اور اس کے بعد لوگوں نے نماز کو مکمل کرنا شروع کیا تو دوسروں کی بات مان لی, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح اگر کسی نے اعمی کو بتلایا کہ تم دائیں طرف مڑ جاؤ, غلط کھڑے ہو, اور وہ مڑ گیا تو کوئی حرج نہیں, نماز ہو جائے اگر کہ اس نے باہر کی بات مان لی. یا جیسے دو آدمی کھڑے ہیں, تیسرا آیا تو ان سے کہا بھائی تم جب کھڑے ہو تو جگہ ہے تم ہٹ جاؤ تاکہ میں بیچ میں کھڑا ہو جاؤں, جائز ہے اگر کہ وہ بات مان لے. یا اگر دو آدمی کھڑے ہیں اور انہوں نے پیچھے آدمی کو اشارہ کیا آؤ جگہ ہے اور وہ آیا, نماز فاسد نہیں ہوئی اگر جو اس نے بات مان لی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ نے پڑھا ہے کہ وہ امام سے کہتے تھے لا تخذنی بآمین, آمین میں مجھے شامل کر دو, یعنی تم آہستہ پڑھو تاکہ میں آمین میں شامل ہو جاؤں. اب اگر وہ آہستہ پڑھے تو اس نے ابو ہریرہ کی بات کو قبول کیا اور یہ مفسد الصلاۃ نہیں ہے. طرح حدیث میں آتا ہے کہ ہم صلاۃ کے اختتام کو پہچان دیتے تکبیر سے, یعنی جب لوگ کہتے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر مینا میں لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد,
ہم سمجھتے تھے کہ نماز ختم ہوئی, ہم کہتے تھے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم. انہوں نے خارج الصلاۃ کی تکبیر کی وجہ سے السلام علیکم کہا, کوئی حرج نہیں. یا اسی طرح اگر کوئی آدمی بیمار ہے, بھول جاتا ہے اور اس سے کہا جائے کہ بھائی تم نے ایک رکعت پڑھی, تمہاری ایک رکعت ہو گئی, اور اس نے بات مان لی تو اس سے نماز فاسد نہیں. اسی طرح تحویل قبلہ میں آدمی آیا اور ان سے کہا قبلہ بدل گیا ہے اور لوگوں نے بات مان لی, اس سے نماز فاسد نہیں ہوئی. اگر کسی نے مصلی کو درہم دکھایا اور کہا مصلی صاحب یہ درہم جید ہے یا کھوٹا, یہ درہم جید ہے, اس نے یوں کہا, نماز فاسد نہیں ہوئی. اگر نے جواب دیا لیکن جواب پہ لفظ نہیں دیا, جواب پہ رس دیا. ان تمام واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ اگر مصلی غیر مصلی کی بات کو کسی مصلحت سے نماز کی تصحیح کے لیے, نماز کو ٹھیک کرنے کے لیے مان لے تو یہ مفسد صلاۃ نہیں ہے. الا فی القراءت, قراءت میں اگر غیر مصلی کی بات کو مان لیا تو یہ مفسد صلاۃ ہے. اسی طرح اگر تعلم آیت غیر حافظ کے لیے قرآن کریم سے, یہ مفسد صلاۃ ہے, کیونکہ اس نے قراءت کو معلوم کیا اور کہاں سے معلوم کیا, قرآن کریم پڑھنے سے. اب یہاں پر اس مسئلے کی طرف آ جائے جو مسئلہ اس زمانے کا ہے کہ کیا لاؤڈ اسپیکر سے امام نماز پڑھاتا ہے اور مقتدی تابعداری کرتا ہے اور مقتدی اللہ اکبر رکوع سجدہ لاؤڈ اسپیکر کی آواز سے کرتا ہے تو کیا مقتدیوں کی نماز فاسد ہے یا نہیں؟ مقتدیوں کی نماز بالکل فاسد نہیں ہے. نمبر ایک, اس وجہ سے کہ اگر مصلی غیر مصلی کی بات کو مان لے اور غیر مصلی اعلی غیر عاقل ہے, وہ جو غیر مصلی ہے وہ عقل والا نہیں ہے, تو اس کی وجہ سے نماز فاسد نہیں. اور یہ اعلی غیر عاقل ہے, عقل والا نہیں ہے, انسان نہیں, تو اس سے اگر مقتدی نے اس کی بات مان لی تو کوئی حرج نہیں. مصلی نے بات مان لی, اس کی نظیر ایسی ہے جیسے پہلے زمانے میں لاؤڈ اسپیکر نہیں تھا اور امام نماز پڑھاتا تھا گنبد میں, تو وہ گنبد کے اندر آواز گونجتی تھی اور گونج کی وجہ سے مقتدی اور مصلی رکوع سجدہ کرتا تھا, تو اس وقت صدا یعنی وہ آواز جو ٹکراتی ہے وہ آواز غیر عقل ہے, عقل والے نہیں. دیوار نے اس کو پاس کیا, دیوار نے اس کو یا گنبد نے اس کو پاس کیا, تو اس کی وجہ سے نماز فاسد نہیں. تو پہلی بات یہ سمجھ رہے کہ الآلۃ الغیر العاقلۃ کالعدم, جو آلہ غیر عاقلہ ہو جیسے لاؤڈ اسپیکر وہ کالعدم ہے, جب وہ کالعدم ہے تو اس کی وجہ سے نماز ہو جاتی ہے. کسوت الصدا, کسوت البغبغا جیسے طوطی کی آواز. نمبر دو, نماز فاسد نہیں ہے اس لیے کہ ھذا عین صوت الامام, یہ امام کی آواز کا عکس نہیں ہے, امام کی بعینی ہی آواز ہے. اور اس آلے کو کہتے ہیں الآلۃ المکبرۃ للصوت, اس نے آواز کو بلند کیا, ورنہ صوت للامام ہے تو رکوع سجدہ امام کی آواز پر ہے. نمبر تین, غیر قراءت میں اصلاح الصلاۃ کے لیے غیر مصلی کی بات کو ماننا مفسد ہے, اور یہاں غیر قراءت میں ہے اس لیے کہ
رکوع میں سجدے میں اس میں غیر مصلی کی بات مانتے. بالفرض اگر ہم فرض کریں کہ یہ بعین ہی آواز نہیں ہے بلکہ لاؤڈ اسپیکر کی آواز ہے, تو لاؤڈ اسپیکر کی آواز اگر قراءت میں غیر کی آواز ہو تو مفسد ہے, اور غیر قراءت میں غیر مفسد ہے. یہاں غیر قراءت ہے اس لیے کہ رکوع سجدے میں ہے, یہ تو قراءت میں نہیں ہے کہ اس نے قراءت اعلیٰ نے قراءت کی اور اس قراءت کو مقتدی نے لے لیا اور مقتدی نے شروع کیا, ایسا نہیں. تو یہ تین باتیں آپ کی سمجھ میں آ گئی. نمبر ایک, هذه آلۃ غیر عاقلۃ, اور اعلیٰ غیر عاقلہ کی آواز کی وجہ سے نماز فاسد نہیں ہوتی, جیسے وہ آواز جو گنبد سے ٹکراتی ہے. نمبر دو, هذا بعینہ صوت الامام, یہ بعینہ امام کی آواز ہے, غیر کی آواز نہیں ہے. اور آج کل سائنسدانوں کا اس پر اتفاق ہے کہ یہ امام یعنی بعینہ اس کی آواز ہے جو بولنے والا ہے. اور نمبر تین, اگر ہم فرض کریں کہ یہ غیر کی آواز ہے, اور ہم یہ بھی فرض کریں کہ غیر کی آواز سے نماز فاسد ہوتی ہے, تو هذا فی القراءۃ لا فی غیر القراءۃ, یہ قراءت میں ہے, اگر قراءت میں ہو تو مفسد ہے, اور غیر قراءت میں جیسے آپ کو بتایا تقدم تأخر لا تفتنی بآمین, یہ غیر مصلی کی بات مان لی اور کوئی حرج نہیں. فرماتے ہیں کان الناس یصلون مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقعدوا بظهرهم من الصغر, کردار کو ماننے والے تھے, کردار چھوٹی تھی. علی رقاب فقیل للنساء لا ترفع رؤوسهن, سر مت اٹھاؤ. تو مصنف نے اس سے استدلال کیا, لا ترفع رؤوسهن, عورتوں سے کس نے کہا؟ غیر مصلی, باہر لوگوں نے کہا. حتی تستمع الرجال جلوسا, النساء مصليات والقائلون غير المصلين, قام لا يرد السلام في الصلاة, سلام کا جواب صلاة میں نہ دے. اب مصنف نے یہاں احناف کے مذہب کے ساتھ موافقت کی, لا يجيب لا إشارة ولا باللسان, اشارے سے بھی جواب نہ دے اور لسان سے بھی جواب نہ دے. شافعی کا مسلک یہ ہے کہ اشارہ مستحب ہے, امام احمد کا مسلک یہ ہے نفل میں مستحب ہے, فرض میں مستحب نہیں. احناف کا مذہب یہ ہے کہ نہ نفل میں مستحب ہے اشارہ اور نہ فرض میں, یعنی اگر نفل میں کوئی آیا السلام علیکم یوں کر دے یہ مستحب نہیں عند احناف, مصنف اس کے ساتھ موافق ہے احناف کے ساتھ. حدثنا عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا ابن حزين عن الاحمص عن ابراهيم عن علقمه عن عبد الله قال كنت اسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاه فيرد علي جواب دیتے تھے, ولما رجعنا جب ہم واپس ہوئے حبشہ سے سلمت علیہ فلم يرد علی, لم يرد علی اشارتا ولسانتا, فقال انك الصلاة تشغل, اور فارغ ہونے کے بعد فرمایا نماز میں اپنی مشغولی ہے. اب یہ کہ جو لوگ کہتے ہیں اشارے سے جواب دینا چاہیے ان کی دلیل یہ ہے, عن صحیب مررت برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو يصلي فسلمت علیہ فرد الی اشارتا, احناف کہتے ہیں کہ رد الی اشارتا اس کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے کہ مت کرو, یعنی اشارہ نفی کی طرح ہے کیوں خلاف کیا, اور اگر بالفرض
اشارہ ہو جواب کی طرف، منع کی طرف نہ ہو تو یہ منسوخ ہے، اور اگر منسوخ نہ کہیں تو جواب مع الکراہت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کراہت نہیں کیونکہ مسئلہ بیان کیا، اور ہمارے لیے جواب مع الکراہت، اگر اشارے سے جواب دے، صہیب کو جواب دیا تو اس کی تین جواب، ایک جواب الاشارۃ للمرء، دوسرا جواب الاشارۃ منسوخۃ، تیسرا جواب، اور یہ سب سے اچھا جواب ہے، الاشارۃ لبیان الجواز لیکن مع الکراہۃ لنا لا للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں اختلاف ہے، اگر میں نے سلام کیا السلام علیکم اور مصلی نے کہا اللہم اجعل السلام علی من سلم علیہ، اے اللہ اس پر سلام ڈال دے جس نے مجھ پر سلام کیا، بعض کہتے ہیں کہ اس سے نماز حاصل ہوگی اس لیے کہ سلام کا جواب دیا، اور اصل یہ ہے کہ نماز حاصل نہیں اس لیے کہ اس نے جواب نہیں بلکہ جواب کی جگہ دعا کر دی، اور دعا کرنے سے نماز حاصل نہیں ہوتی، اس نے تو کہا اے اللہ سلام ڈال دے اس پر جس نے مجھ پر سلام کیا، حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا كثير بن مسير عن عدوان بن ابی ربع عن جابر بن عبد اللہ، ایک روایت رہ گئی، بلال رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یرد علیہم اشارۃ بیدہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام کا جواب اشارے سے دیتے تھے، اشارے سے دیتے تھے، اس کا بھی وہی جواب ہے یا منسوخ ہے یا بیان جواز کی ہے، فرماتے فاتح النبی صلی اللہ علیہ وسلم فالجنب مرجفہ قد قضیتها فاتح النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسلمت علیہ فلم يرد علی قال فوقع فی نفی قلبی ما ملاہ به اعلم، میرے دل میں کتنا بوجھ میرے دل پر پڑ گیا جو اللہ کو معلوم ہے کہ میں نے سلام کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب نہیں کیا، لعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجد علیہ، شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پر غصہ ہو، انی ابتغت علیہ کہ میں نے دیر کر دی، میں دیر سے آیا، دیر سے آنا سبب غصہ ہو، میں وسلم تو علیہ دوسری مرتبہ فلم يرد علیہ، یہ احناف کی دلیل ہے لم يرد اشارتا ولا لسانا، وقع في قلبي اشد من المرأة الاولى، اس میرے دل میں غم اور تکلیف ہوئی پہلی مرتبہ سے زیادہ، ثم سلمت عليه فرد علي، پھر میں نے سلام کیا بعد الفراغ فرد علي وقال انما منعني ان ارد عليك اني كنت اصلي وكان على راحلته، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوار پر متوجہ الى غیر القبلہ، مصنف نے دو دلائل بیان کیے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث کہ ہم کو سلام کا جواب مل پاتا لیکن جب میں حبش سے واپس آیا تو پھر سلام کا جواب نہیں ملا، اور نمبر دو حضرت جابر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کسی کام کے لیے بھیجا تھا، جب واپس آئے سلام کیا جواب نہیں دیا، پھر سلام کیا پھر جواب نہیں دیا، جابر فرماتے ہیں کہ مجھ کو یہ عجیب لگا اور میرے دل پر غم ہوا،
پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز میں ان چیزوں کی اجازت نہیں ہے. یہ سب ان چیزوں کو بیان کرتے ہیں جس میں گنجائش تو ہے اور عمل کریم کی وجہ سے اگر کہ مناسب نہیں مصلی سے کہے آگے ہو جاؤ پیچھے ہو جاؤ اور اس نے عمل کیا ٹھیک ہے. سلام کا جواب دیا اشارے سے نماز فاسد نہیں ہوئی اگرچہ نہیں کرنا چاہیے. اب یہ بھی بابر بلعینی فی الصلاۃ نماز میں ہاتھ اٹھایا لامر ینزل بہ اسی واقعہ کی وجہ سے جو واقعہ نازل ہوا تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں. جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ امام کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ابو بکر صدیق پیچھے ہٹ رہے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا اپنی جگہ پر رہو. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے شکریہ اور حمد کے طور پر ہاتھ اٹھائے. ہاتھ اٹھانا یا اللہ تیرا شکر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ تم اپنی جگہ رہو. تو یہ رفع الایدی ہے. اسی طرح اگر رفع الایدی للدعاء ہو اگرچہ نہیں ہونا چاہیے لیکن اس سے بھی نماز فاسد نہیں. جیسے قنوت نازلہ پڑھتے ہیں آج کل ہمارے یہاں بھی قنوت نازلہ چل رہی ہے اور پیچھے شافعی ہے یا حنفی ہے اور انہوں نے ہاتھ اٹھائے اللہم اہلک الکفر الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك وغيرہ وغيرہ پڑھتے ہیں تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوگی. یہ مصنف فرماتے ہیں اگر جی احناف ہاتھ نہیں اٹھاتے وہ نہیں اٹھانا چاہیے لیکن اگر کسی نے اٹھائے تو پہلے زمانے میں تو جنازے لگ ہوتی تھی شادی بچے ہاتھ اٹھاتے تھے. اب وہ بھی بوڑھے ہو گئے اس لیے کہ مدرسے کو کافی زمانہ ہو گیا تو وہ بڑھاپے کی وجہ سے وہ بھی ہاتھ نہیں اٹھاتے. قال حدثنا عبد العزيز عن ابي حازم عن سالم بن سعد قال بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ان بني عمر بن عوف وبابه كان بينهم شيء ومن قدر مات وجبر هو فخرج يصلح بينهم في اناس من اصحابه فقبس رسول الله صلى الله عليه وسلم فتاخر وحانت الصلاه وحان وقت الصلاه جاء بلال على إلى أبي بكر فقال يا أبا بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صلص تأخر فقد حانت الصلاة فهل لك أن تؤم الناس بس کیا آپ کو رغبت ہے کہ امامت کرا دیں؟ اگر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ ان کو امام بنا دیں ابو بکر لیکن مطلب یہ ہے کہ ابھی امامت ہو یا بعد میں یہ معلوم ہوا کہ اگر امام مقرر نہیں ہے تو مصلی کسی اور کو امام بنا سکتے ہیں. تعلن بن شیخ فقام بلال الصلاۃ وتقدم ابو بکر فکبر للناس فجاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمشی فی الصفوف پہنچ گئے حضرت یشقها شقا صفوں کو چیرتے رہے اچھی طرح تاکہ آگے پہنچے مقام امام پر پہنچے من الصف یا فی الصف فاخذ الناس بالتسبیح. سحر کہتے ہیں تسبیح التسبیح اس کا آپ کو بتایا تھا کہ ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ کی پشت پر لگا کر ڈال دیں
لیے انکار اور خبر دینے کے لیے آپ کو بتائے ہوں کر ضرب ظاہر احدہما علی صفحۃ الاخرى ایک ہاتھ کے ظاہر کو دوسرے ہاتھ کے صفحے پر ڈال دیں یوں بھی یعنی یہ ظہر ہے اور یہ کف ہے یہ کر دیں ضرب الصفحۃ علی الصفحۃ اور صفحہ کو صفحے پر مارنا پیٹنا یہ کہتے ہیں لہو لعب کے لیے ہے تالیاں بجانا تو یہ تالی بجانا اور پاس کہتے ہیں تو دو انگلیوں کو جو مارنا تو یہ جو لکھا ہے ضرب و ظاہر احدہما علی صفحۃ الاخرى تو یوں بنے گا یا جیسے یوں آپ کو بتائیں یہ ظاہر ہے یہ کافی تو کر دیں یا جو کر دیں تصویر تصویر کو کہتے ہیں کانا ابو بکر لا ینتقی لما اکثر الناس جب لوگوں نے یوں زیادہ کیا التفت فإذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موجود تھے فإذا الا کو مفاجات کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبتدا حاضر خبر متعلق ہو جائے گا حاضر کے ساتھ فإذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضر فرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حاضر فی ذلک الوقت اس وقت حاضر اگر کسی کو ترکیب کا شوق ہو تو اس کو بتایا ترکیب کیسے ہوگی فاشار الیہ یأمرہ ان یصلی رفع ابو بکر یدیہ یہ محل ترجمۃ الباب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ہاتھ اٹھایا الحمدللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو مقدم کرنے اور آگے رہنے کے لیے فرمایا رفع ابو بکر یدیہ فحمد اللہ اما باللسان یا زبان سے و اما بالید مرد عائل قحقر پر پیچھے پیچھے ہٹ گئے مرا حتیٰ قام فی الصف بخاری میں گزرا ہے اشارہ کیا ابو بکر رضی اللہ عنہ کی طرف کہ اپنی جگہ پر رہی قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصلی للناس فلما فرغ اقبل على الناس فقال یا ایها الناس ما لكم کیا ہوا کہ تم کو نماز میں کوئی واقعہ پیش آئے تخصم بد تصویر تو تم نے یوں کرنا شروع کیا یا یوں کرنا شروع کیا انما التصویر للنساء من نابه شیء فی صلاته فلیقل سبحان اللہ ثم التفت سبحان اللہ کرو ثم التفت الى ابي بكر فقال يا ابا بكر ما منعك ان تصلي حين اشرت اليك آپ کو کس چیز نے منع کیا امامت سے جب میں نے اشارہ کیا قال ابو بکر ما كان ينبغي لابن ابي قحافه ابو قحافه كان عثمان ابن عامر یہ نہیں کہا ما كان ينبغي لابي بكر کنیت ابن ابی قحافہ فرمایا یعنی جو عزت والا لفظ ہے وہ استعمال نہیں کیا وہ قحافہ کا بیٹا تو وہ قحافہ اس وقت مسلمان بھی نہیں ہوا تھا فتح مکہ کے موقع پر مسلمان ہوا پھر تو سب مسلمان ہوئے ان کے ابو بکر صدیق کے والد مسلمان ان کے بیٹے اور اکثر صحابی مسلم بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعض الخشب تر
باب الفصل في الصلاة. به قال حدثنا عبد النعمان قال حدثنا حماد عن أيوب عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهي عن الفصل في الصلاة. وقال هشام عن أبي هلال عن أبي سليم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم به قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرنا محمد عن أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يصلي الرجل متصلا. فصل في الصلاة کے چار معنی ہیں. ایک معنی ہے الاختصار في الصلاة، نماز کو اختصر کرنا، یعنی الاختصار في القراءة. ایک نمبر دو الاختصار في الارکان، رکوع سجود میں مختصر اختصار کرنا. یہ دونوں یہاں مراد نہیں ہے، بلکہ مراد یا یہ ہے باب الفصل في الصلاة، نماز میں کسی چیز پر تکیہ لگانا، جیسے لاٹھی وغیرہ پر تکیہ لگانا. اگر ایک ہاتھ سے ہو تو اس سے نماز فاسد نہیں، یہ بھی عمل قلیل ہے. اور باب الاختصار فی الصلاۃ کا یہ بھی مطلب ہے کہ اپنے ہاتھ کو خاصرہ پر رکھنا. خاصرہ کہتے ہیں جانب البدر، یہاں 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 ہاتھ تک مکروہ ہے. اگر ایک ہاتھ رکھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے عن الخصر فی الصلاۃ، نماز کے اندر اپنی کوپ پر اپنے پہلو پر ہاتھ رکھنا، اس کو منع فرمایا. کیا اس لیے کہ یہ خود کا کام ہے؟ کیا اس لیے کہ جب شیطان اتراتا تو اسی حالت میں اتراتا؟ کیا اس لیے کہ یہ متکبرین کی علامت ہے؟ کیا اس لیے کہ یہ حیعت الصلاۃ کے منافی، نماز کی شکل کے منافی؟ اس طرح نے کہا دونوں ہاتھوں کو یوں رکھے یا ایک ہاتھ کو رکھے، اگر کے مفسد نے حدثنا عمرو بن علي حدثنا يحيى عن هشام قال اخبرنا محمد بن ابن سيرين عن ابي هريره قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم ان يصلي الرجل مختصرا مقصرا، اپنے کون پر ہاتھ رکھے ہوئے، اپنے پہلو پر ہاتھ رکھے ہوئے. باب التفکر الرجل اشیاء فی الصلاه، نماز میں کسی چیز کے اندر تفکر اور فکر کرنا یہ بھی مکروہ ہے، جیسے عمل قلیل مکروہ ہے. تو یہ عمل القلب اور عمل الدماغ اور عمل الذہن ہے، یہ بھی مکروہ ہے. اب تفکر میں مختلف قسم ہے، التفکر فی الامر الدنیوی، دنیاوی کام میں تفکر. ظاہر بات ہے کہ یہ مکروہ ہے، اشد کراہت. نمبر دو التفکر فی الامر الدینی، یہ طالب علم سبق یاد کر رہا ہے اس لیے کہ بعد میں سمجھنا ہے استاد کو، یہ بھی مکروہ ہے لیکن پہلے سے ذرا کم. نمبر تین التفکر فی ارکان الصلاۃ وقراءت الصلاۃ، هذا مطلوب، یہ مطلوب ہے. تفکر ارکان میں، ایک رکعت ہوئی یا دو رکعت ہوئی، رکوع ہوا یا نہیں ہوا، اور دوسرا سجدہ ہے یا پہلا سجدہ ہے، یہ مطلوب ہے تاکہ نماز صحیح ہو جائے. نمبر چار التفکر الغیر اختیاری، وہ تفکر ہے جو بے اختیار ہو، یہ معاف ہے اس لیے کہ غیر اختیاری ہے. لیکن غیر اختیاری ہے اگر آدمی کو پتہ چل گیا کہ میں تو تفکر غیر اختیاری میں مبتلا ہوا، تو پھر اپنے تفکر کو صلاۃ کی طرف کر. چار قسمیں ہو گئی، تفکر. وقال عمر انی لأجہد الجیش، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نماز
میں تفکر کی وجہ سے قراءت نہیں کی. تو جب بتلایا گیا ان کو کہ قراءت تو نہیں ہوئی تو حضرت عمر نے کہا انی لأجهز جیشی, میں لشکر کی تیاری کرتا ہوں. وانا فی الصلاۃ, جبکہ میں نماز میں ہوں. فہذا کان من دون اختیار, یہ بغیر اختیار کے, یہ نہیں ہے کہ میں اپنے لشکر کی تیاری کی سوچ قصدن کرتا ہوں. اس لیے کہ دوسری روایت میں ہے انی حدثت نفسی وانا فی الصلاۃ, میں نماز میں ہوں. اور حدثت نفسی, دل سے بات کرنا شروع کیا یعنی بے اختیار. حدیث النفس, اور حدیث النفس بے اختیار ہے. اس میں بہتر یہ ہے کہ ہذا کان بغیر اختیار, اور اگر بال اختیار ہو تو اس میں کراہت اور خلاف اولا ہو جائے گا. لیکن چونکہ وہ امیر المومنین تھے, وہ لشکر کی تیاری میں لگے تھے, تو اس لیے ان کے لیے زیادہ کراہت نہیں ہوگی. لیکن بہتر یہ ہے کہ یہ غیر اختیاری ہے. حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا روح قال حدثنا عمر بن صحیح قال اخبرني ابن ابي هريره عن عبد الله بن حارث قال صلى الله مع النبي صلى الله عليه وسلم العصر, فلما سلم قام سريعا دخل على بعض نسائه ثم خرج فراى ما في وجوه القوم من تعجبه, اللهم في چهرهم پر تعجب دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت جلدی گھر میں گئے. من سوء تعجبهم لسرعتي, فقال ذكرت وانا في الصلاة تبرا, مجھے یاد آ گیا سونے کا ٹکڑا نماز میں. فهذا تفکر غیر اختیاری, بے اختیار میں نے دل میں آیا کہ گھر کے اندر ٹکڑا پڑا ہوا ہے. فکرہت ان یمسی او یبیت عندنا فامرت بقسمته, میں نے حکم کیا تو اس کو تقسیم کر لوں. فهذا تفکر من غیر اختیار. حدثنا یحیی بن بکیر قال حدثنا الليث عن جعفر عن الاعرج قال قال ابو هريره قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اذن بالصلاه اكبر الشيطان له ذراته حتى لا يسمع التاذيب. اذان دعوت ہے, دعوت اس کے اوپر بوجھ ہے. فإذا سكت المؤذن قبل, فإذا سوما جب إقامته أدبر, پھر پیچھے بھاگتا ہے. فإذا سكت أقبل ولا يزال بالبرء, بس ہمیشہ آدمی کے ساتھ شیطان لگا رہتا ہے. يقول له اذكر ما لم يكن يذكره, جو اس کو یاد نہیں اس کی یاد کرنے میں لگ جاتا ہے. حتى لا يدري كم صلى, یہ محل ترجمۃ الباب ہے. شیطان کے گہرے کہنے پر آدمی تفکرات میں لگ جاتا ہے, تو قصدن تفکرات میں لگنا مکروہ ہے. تفکری دنیوی ہو تو زیادہ مکروہ ہے, تفکری دینی ہو تو اس سے کم ہے لیکن وہ بھی مکروہ ہے. تفکر غیر اختیاری ہو تو ٹھیک ہے. قال ابو سلمة اذا فعل احد ذلك, جب اس طرح ہو تو اس کو نماز کا پتہ نہیں کہ دو ہے یا تین, تین ہو تین رکعت یا چار, تو اس کو تین فرض کرے اور ایک کا اضافہ کرے اور پھر سجدہ سہو کرے. فلیسجد سجدتین وهو قائم. سمعہ ابو سلمة عن ابی ہریرہ حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا عثمان بن عمر قال اخبرنا ابن ابي ذئب عن المقبوري قال قال ابو هريره يقول الناس اكثر ابو هريره, لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ ابو هريره زیادہ احادیث سناتے ہیں. اکثر ابو هريره بیان الاحادیث ذکر الاحادیث. فلقيت رجلا فقلت بما قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم البارحه, ما
بدلاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزشتہ رات البارحہ اللیلۃ الماضیہ روایت میں تو عشاء میں کیا پڑھا؟ فقال لا ادری, یہ محل ترجمۃ الباب ہے, لا ادری لاشتغالہ بالتفکرات, کیا ہم جو تفکرات میں مشغول تھا, تو الم تشہد الم تحضر الصلوات, قال بلا بل کہ حاضر تھا, بلا منفی کو مثبت بناتا ہے, قلتو لیکن انا ادری قرا سورتا کذا و کذا, فلان فلان سورت پڑھی تھی, آپ نے پڑھا تھا کتاب سجدات تلاوت میں, کہ ابو حریر رضی اللہ عنہ نے اذا السماء انشقت پڑھی نماز میں, اس میں سجدہ ہے, تو بعد میں فارغ ہونے کے بعد لوگوں نے آپ نے تو عجیب کام کیا, شفقت پڑی سجدے میں سجدے والی, انہوں نے کہا اگر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سورت نہ سنتا تو میں کبھی بھی اس کو تلاوت نہ کرتا, لیکن میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تو انہوں نے فرض نماز میں جہری نماز میں اذا السماء انشقت پڑھی, اس لیے میں نے پڑھی, اور آپ لوگوں کا خیال نہیں رہا ہوگا, بھول گئے ہوں گے یا دوسری جگہ نماز پڑھی ہوگی, قال بلا قلت لكن انا ادري قرا سورة كذا وكذا سورة كذا وكذا, اما قبل میں مصنف نے جو بیان کیا اس کی تشریح ہے, ماں قبل میں یہ بیان کیا کہ آدمی تفکرات کی وجہ سے غلطی کرے گا, آدمی تفکرات کی وجہ سے تین اور چار, دو اور تین میں غلطی کرے گا کہ دو پڑی یا تین پڑی, اب اگر یہ غلطی ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے, سجدہ سہوا, تو سجدہ سہوا کے ابواب کو بعد میں مصنف نے ذکر فرمایا, اور یا یوں کہیے قبل میں اعضاء کی غلطی کا ذکر تھا کہ اعضاء غلطی کرے, ہاتھ اٹھانا نہیں چاہیے تھا ہاتھ اٹھایا, اشارے کے ساتھ سلام کا جواب دیا, اعضاء کی حرکت کا ذکر تھا, اور آنے والے میں خطا الفہم ہے, فہم کی غلطی ہوئی کہ دو پڑی تین پڑی, ایک سجدہ کیا دو سجدے کیے, تو وہاں خطا الاعضاء اور یہاں خطا الفہم کا ذکر ہے, پھر اس کے بعد میں بیان کیا.